बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम का इस्तकबाल है प्रोग्राम इस्लाम द वे ऑफ लाइफ में। व्यूअर्स, अगर आज हम न्यूज़पेपर उठाएं या न्यूज़ चैनल देखें तो हम अक्सर देखते हैं कि ह्यूमन राइट्स पर काफ़ी खबरें आम हैं। और क्यों ना हो, आज कई जगह पर कई बातों पर इंसानी हुकूक को पामाल किया जा रहा है। लेकिन क्या अल्लाह ने ह्यूमन राइट्स के बारे में कुछ कहा है, या कुरान मजीद ह्यूमन राइट्स पर क्या फरमाता है? ऐसे कुछ सवालों के जवाब देने के लिए आज भी हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर कमालुद्दीन अकबर साहब। आइए सबसे पहले इनका इस्तकबाल करते हैं। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मौलाना साहब, अगर आज की बात करें तो आज हर कोई ह्यूमन राइट्स के बारे में जानता भी है और हर कोई अपने हुकूक को बताना चाहता है और हासिल करना चाहता है। तो वहीं अगर हम बात करें 1400 साल पहले की और नज़र डालें कुरान मजीद पर, तो क्या कुरान मजीद में कहीं ह्यूमन राइट्स का जिक्र किया गया है? मैं समझता हूँ कि इस्लाम से ज़्यादा राइट्स किसी चीज़ में नहीं, किसी रिलीजन में भी शायद ना मिल पाए हों इतने, और सिस्टम में भी नहीं मिल पाए हों। उसकी वजह ये है कि अल्लाह ताला की तरफ जब इंसान का रिश्ता जुड़ जाता है तो उस रिश्ते के ज़रिए से उसके बंदों से, उसके क्रिएशन से रिश्ता होता है। ये हम लोगों ने किसी एपिसोड में आपसे बात की थी। अब कुरान मजीद में देखिए अल्लाह ताला ने उसकी बुनियाद क्या बताई। कभी भी जो आज देखिए, बात चाहे जितनी की जाती हो, किसी मुल्क में जो बहुत ही तरक्की याफ्ता मुल्क हों, प्रोग्रेसिव हैं, उन सब की बात अगर आप करें, उनमें क्या ख़राबी होती है जब उनका सेल्फ़ इंटरेस्ट टकराता है तो फिर वो ह्यूमन नहीं, जानवर हो जाते हैं वो, बल्कि जानवर से भी बदतर हो जाते हैं। किसी का मिसाल के तौर पर एक्सप्लॉयटेशन करना हो, उसके रिसोर्सेज को इस्तेमाल करना हो, उसका पेट्रोल लेना हो, उसका रॉ मटेरियल लेना हो, अपना बेचना हो, अपने जहाज़ों को, अपने बम बेचने हो, तो फिर किससे क्या नुकसान होगा इसको हरगिज़ नहीं देखते। ये आज के दौर में भी होता है। बड़े बड़े इजलास होते हैं। 1948 में यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट हुआ था, फिर सन 1968 में तेहरान में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, 1993 में इसी पर वियना में एक कॉन्फ्रेंस हुई। बड़ी बड़ी किताबातें हुई हैं कि सिविल लिबर्टीज़ क्या हैं और पॉलिटिकल लिबर्टीज़ क्या होनी चाहिए। लेकिन आप बताइए, हमें कोई मुल्क बताइए जहाँ पर ये सारी लिबर्टीज़ मिल जाती हों। अब देखिए कुरान मजीद ने क्या कहा, इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसान व ईताए ज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फ़हशाए वल मुनकर। यानी अल्लाह ताला हुक्म देता है तुम्हें जस्टिस करने का, और सिर्फ जस्टिस करने का नहीं, उससे बढ़कर मर्सी करने का तुम्हें हुक्म देता है। जस्टिस तो ये है कि बराबर से काम कर दो, मर्सी उससे भी ज़्यादा है। वईताए ज़िल क़ुरबा, और अपने रिश्तेदारों का उनका लिहाज करो। वयनहा अनिल फ़हशा, और जो बुराई है, मुनकर चीज़ें हैं, ख़राबी है जो सोसाइटी को बर्बाद करती हैं, इनसे तुम्हें रोकता है। ठीक है ना? ये तमाम चीज़ें बुनियादी तौर पर ये सब बेसिक्स बन जाते हैं। अब कोई सिस्टम जब तक जस्टिस पर कायम नहीं हो जाएगा वो किसी के राइट्स नहीं दे सकता। न शौहर बीवी के राइट दे सकता है, न बीवी शौहर के राइट्स दे सकती है, न पड़ोसी पड़ोसी का हक़ दे सकता है। कोई भी आदमी दे नहीं पाएगा जब तक वो जस्टिस पर कायम ना हो जाए। और एक मरतबा जस्टिस आ जाए, जैसा कुरान चाहता है कि जस्टिस हो, बल्कि यहाँ तक कहता है, देखो किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें अदल से भटका ना दे। यानी तुम दुश्मन हो गए हो, अब तुम इतने बायस्ड हो गए हो कि उसकी दुश्मनी में तुम अपनी लिमिट्स के अंदर नहीं रह जाते हो, अपनी लिमिट्स को क्रॉस करते हो, ये ना हो जाए। एक्चुअली वहाँ पर देखिए ह्यूमन राइट्स में मुझे हमेशा ये बात याद आ जाती है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम को जब उनके कातिल ने, इब्ने मुलजिम ने तलवार मारी जिस जहर से बुझी हुई थी, और ये मालूम हो गया कि आप नहीं बचेंगे, तो वो कैद कर लिया गया था। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम की उस ज़माने में तो कैद खाने में क्या उनके हवाले किया गया। तो हज़रत ने फरमाया, नहजुल बलागा जो आपकी कलेक्शन है आपके वर्ड्स का, आप देखिए उसमें है, जैसा खाना तुम खाना वैसा खाना इसे खिलाना, जैसे बिस्तर पर तुम लेटना वैसे बिस्तर पर इसे लेटाना। यहाँ तक कि जब जर्राह ने आपसे कहा, जो सर्जन था, कि आपको कोई चीज़ अब फ़ायदा नहीं करेगी, दूध फ़ायदा करेगा बस, तो वो दूध लाया गया। तो आपने कहा कि ये जो मेरा कातिल है उसको भी दिया गया। तो जब लोगों ने कहा कि दे दिया जाएगा, कहा नहीं, पहले उसको पिलाओ कातिल को, उसके बाद आपने पिया। ये क्यों? ये नहीं कातिल की खातिर नहीं हो रही, एक इंसान की खातिर हो रही है कि वो अपनी फॉल्ट पर होगा, उसके साथ जो लॉ को एग्जीक्यूशन करना होगा करेगा, लेकिन एज ए ह्यूमन उसे आप ह्यूमिलिएट नहीं कर सकते। यहाँ तक कि अपनी वसीयत में फरमाया, अगर मैं बच जाऊँ तो मुझे इख्तियार है, यानी जैसे अल्लाह कहता है माफ़ी का इख्तियार देता है
کہ معافی ہو جائے، میں معاف کر دوں، لیکن اگر میں مر جاؤں اور نہ بچوں تو پھر میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ اس نے ایک وار کیا تھا، ایک ہی وار کرنا، اور اس کی لاش کے ٹکڑے نہیں کرنا. یہ عدالت، یہ عدل اور معافی یا مرسی کے بغیر آدمی اس منزل تک نہیں آ سکتا. اس کا مطلب ہے تو جب دشمن کے ساتھ آدمی اس طرح کا سلوک کرنے لگے گا تو پھر دوست کے ساتھ کیا کرے گا؟ پھر وہ اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کرے گا؟ ایکچولی سب سے بڑی بات تو ہے ہم اپنے کو جانچیں اس موقع پر جب ہمارا کوئی مخالف یا اپوزٹ ویو رکھنے والا ہمارے سامنے آ جائے. یہ نا تو ہیومن رائٹس کی بات اتنی ہوتی ہے، جو ہیومن رائٹس کے کرنے والے ہیں وہ خود جسٹس پر قائم نہیں رہتے. قرآن کہتا نہیں ہے انجسٹ نہیں ہونے دیں گے کسی آدمی کو بھی کہ انجسٹس پر نہ جائے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ دیکھیے، جب مکہ فتح ہوا تو آپ نے کیا کیا؟ سب کو چھوڑ دیا. یہ ہے جس میں آپ کے چچا کا قاتل بھی موجود تھا، آپ نے اسے بھی معاف کر دیا. تو یہ ہے ہیومن رائٹ. یہ کہ رسول اللہ گزرتے تھے، آپ ایک جیو لیڈی ہے، یہودی عورت ہے، وہ آپ کے اوپر سے کوڑا پھینکتی تھی، ایک دن نہیں گرا، آپ گئے پوچھنے گئے، معلوم ہے بیمار ہے، بلکہ وہ بھی کہہ رہی ہے کہ آپ ہم بدلہ لینے آئے ہو. آپ نے کہا نہیں میں بدلہ لینے نہیں آیا، معلوم ہے تم بیمار ہو. اب بتائیے جو عورت ہمارے اوپر کوڑا پھینکتی ہے، پوچھنے گئے تم بیمار ہو، میری کوئی ضرورت ہے میں کروں. اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ بھی نہیں وہ اسلام و غیر اسلام نہیں، ایک مسلمانوں کا پروفٹ ایک یہودی عورت کے پاس گیا ہے کہ اس کو کوئی ضرورت تو نہیں ہے. اب اس سے زیادہ ہیومن رائٹ کیا ہوگا؟ کیا ہو سکتا ہے؟ یعنی ہیومن رائٹ یہ ہے کہ انسان کو انسان سمجھو، اس کو ریلیجن کے خانوں میں نہیں بانٹو، ہیومن کے وجہ سے جو اس کے رائٹس ہیں وہ دو، باقی تو فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں. بہت ہی بہترین اگزامپل دیا آپ نے کہ کس طرح رسول اللہ ایک یہودی کے گھر پر گئے پوچھنے کے لیے کہ آج ہم نے کچرا نہیں پھینکا، یعنی کس حد تک انسان کو اپنے آپ کو بہتر بنانا ہے. تو وہیں بہت افسوس ہوتا ہے کہ جہاں قرآن مجید میں ذکر کیا گیا ہے، ہمارے پاس اتنے ایگزامپلس ہیں مولا علی علیہ السلام کے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، وہیں آج بھی کچھ لوگ اسلام کے نام پر دوسرے لوگوں کو ان کے فرقے کی وجہ سے، ان کے کلر کی وجہ سے، ان کے نسل کی وجہ سے، ان کے مذہب کی وجہ سے ڈسکریمنیٹ کرتے ہیں. اور صرف ڈسکریمنیٹ ہی نہیں کرتے بلکہ ان پر ظلم بھی کرتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ دیکھیے وہی میں نے کہا نا کہ آپ یہ دیکھیے کہ قرآن نے تو کہہ دیا ہے کہ اللہ ظالموں کو دوست نہیں رکھتا، یعنی جو عدل یا جسٹس نہ کرے لا یحب الظالمین، اللہ ہرگز ظالموں کو دوست نہیں رکھتا. اس میں اس نے یہ نہیں کہا کہ وہ اللہ غیر مسلم ظالمین کو دوست نہیں رکھتا، وہ مسلمان ظالموں کو دوست رکھتا ہے. وہ سب کے لیے قانون ہے کہ کوئی بھی کروئل ہے، ظالم ہے، ظلم کرنے والا ہے، ایکسپلائٹ کرنے والا ہے، اللہ اس کو دوست نہیں رکھتا. یہ ایک پالیسی قرآن میں موجود ہے. تو ہر مسلمان کو یہی چاہیے. دیکھیے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ریلیجن کو کسی پر تھوپا نہیں، قرآن خود کہہ رہا ہے کہ بھئی تمہارے لیے تمہارا ریلیجن ہے، ہمارے لیے ہمارا ریلیجن ہے، مان لو اس میں ہے، ایگزسٹ کر رہا ہے. تو پھر آپ کیوں چاہتے ہیں کہ زبردستی کسی کو ڈنڈے مار کے کسی کی طرف لے آئیں؟ یہ مسلمانوں ہی کے لیے نہیں میں کہہ رہا ہوں، ہر ریلیجن والے کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کو یہ پیغام ہے، یہ ہیومنٹی کا پیغام ہے، بینگ اے ہیومن. میرا یہ ہیومن رائٹ ہے کہ جو میرا نظریہ ہے، جو میرا ویو ہے، جو میرا تھاٹ ہے، اس پر مجھے زندہ رہنے دیا جائے. آپ مجھے سمجھا سکتے ہیں، آپ میرے دوست ہیں، آپ پوائنٹ رکھ سکتے ہیں، لیکن آپ زبردستی ہم جانور نہیں ہے کہ مار کے آپ کسی طرف ہم کو لائیں. نہ مار کے آپ ہم سے نماز پڑھوا سکتے ہیں، نہ روزہ رکھوا سکتے ہیں، نہ کیرتن کروا سکتے ہیں، نہ مجھے چرچ میں لے جا سکتے ہیں. یہ نہیں کریں، یہ نہیں. آپ اپنی بات رکھیں، ہم کو چاہے قبول کر لیں گے، نہیں تو نہیں. اب اگر آپ ظلم کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ تو خود اپنے ریلیجن کو نہیں جانتے. ہندوازم مثلاً اسپریچوالزم کا ریلیجن ہے، آدھیاتم ہے، زبردستی کرنے کا ریلیجن نہیں. جیسے ہی زبردستی ہوئی ہندوازم تو اپنے آپ ہی گھٹ جائے گا، ختم ہو جائے گا. اسلام بھی عدل، مرسی اور جسٹس اور پیس کا ریلیجن ہے. جیسے ہی پیس غائب ہوا اسلام بھی غائب ہو گیا. خالی نماز اللہ اکبر ہو رہا ہے، اس سے کیا ہے؟ ویسے ہی مان لیجیے کرسچینس جہاں جناب عیسیٰ یہ کہتے ہو کہ ایک منہ پر کوئی تماچا ایک گال پر مارے تو دوسرا گال آگے کر دو، جہاں پر اتنی ٹالرنس ہو، وہاں جیسے ہی ٹالرنس غائب ہو جائے گی وہ عیسائی ہے ہی نہیں، وہ جھوٹ بول رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ ہم عیسائی ہیں. تو یہ تمام چیزیں اپنے آپ بتاتی ہیں کہ ہر ریلیجن انسان کو دعوت دیتا ہے کہ وہ آدمی تو بنے، پہلے وہ آدمی بنے، پھر اس کے بعد کچھ اور بنے گا. بالکل بہت ہی بہترین طور پر آپ نے ہمیں ایکسپلین کیا کہ چاہے مذہب کوئی بھی ہو، چاہے اسلام ہو، ہندوازم ہو یا کرسچینٹی ہو، اگر بات رائٹس کی آتی ہے تو ہر کوئی ایکول رائٹس دیتا ہے. تو وہیں وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام کے نام پر آپ ڈسکرمنیشن کریں گے یا لوگوں پر ظلم کریں گے، تو ہم آپ سے یہ کہنا چاہیں گے کہ پہلے آپ قرآن پڑھیں
اور صرف قرآن نہ پڑھیں بلکہ قرآن کا ترجمہ بھی پڑھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اللہ اپنی کتاب میں کیا فرماتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، پر بنے رہیے چینل ون کے ساتھ پیغام انسانیت۔ شکریہ۔